Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadreen, sabse pehle hum aapko apne is channel mein khush aamdeed kehte hain aur inshaallah aaj ke sabak mein humne Suratul Alaq ki ayat number 12 se aaj ke sabak ka aagaaz karna hai. Nadreen, word to word padhenge inshaallah aapko ek ek kalma karke sikhayenge phir hadr ki surat mein aapko iski mashq karwayenge. To aaiye nadreen aaj ke sabak ka aagaaz karte hain. بسم الله الرحمن الرحيم أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. او امر او امر او امر بالتقوى تقوى بالتقوى أو أمر بالتقوى أرأيت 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 إن أرأيت إن كذب كذب وتولى وتولى كذب وتولى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم ألم يعلم ألم يعلم بأن الله بأن الله ألم يعلم بأن الله يرى يرى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن كلا لئن كلا لئن لم ينتهي لم ينتهي لم ينتهي كلا لئن لم ينتهي لنسفعن بالناصية بالناصية كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. آئیے ایک مرتبہ پھر حدر کی صورت میں مشق کرتے ہیں. او امر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. آئیے آگے پڑھتے ہیں. ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا. آئیے ایک ایک کلمہ پڑھتے ہیں. ناصية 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 كاذبة كاذبة ناصية كاذبة خاطئة خاطئة ناصية كاذبة خاطئة فليدع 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 نادية نادية فليدع نادية سندع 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 زبانية زبانية سندع الزبانية كلا. آئیے پھر دوبارہ مشق کرتے ہیں حجر کی صورت میں. ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. ناظرین یہ سجدے والی آیت ہے. اس آیت ختم ہونے کے بعد آپ ایک سجدہ لازمی کر لیجئے گا, سجدہ تلاوت. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. لا لا تطعه تطعه لا تطعه واسجد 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 لا تطعه واسجد واقترب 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 لا تطعه واسجد واقترب. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے, ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے, لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.